अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर लाइनिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व बिही नस्तईन व हुवल मुईन। हमारी आपके साथ गुफ्तगू हज़रत सैयदुल औसिया अलैहि आलाफ व तहियत व सना के पुरमसरत विलादत बासआदत के अय्याम में जारी थी और हम आपकी खिदमत में हज़रत सैयदुल औसिया की हयात तय्यबा को बयान कर रहे थे। हमने हज़रत सैयदुल औसिया की विलादत बासआदत का ज़िक्र किया, ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ मराहिल आपकी खिदमत में बयान किए और उन मराहिल में सबसे पहला मरहला जो हज़रत सैयदुल औसिया की विलादत बासआदत से लेकर पैगम्बर अकरम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेअसत तक का मरहला था। हमने इस मरहले को आपकी खिदमत में इंतखाब किया और बयान करना ये चाहते हैं कि हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहि आलाफ व तहियत व सना की परवरिश पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आगोश में हुई। ये नहायत अहम नुक्ता है कि किसी भी बच्चे की, हमारी अपनी ज़िंदगी में किसी भी बच्चे की जिस्मानी तरबियत, रूहानी तरबियत, शख्सियत के बनावट में और तरबियत के तमाम मराहिल में माँ का किरदार नहायत ही अहमियत रखता है। और यहाँ ज़रूरी है कि हम तमाम माँओं की ज़हमात की जो है वो कदरदानी करें, उनको एहतराम की निगाह से देखें, उनकी इज़्ज़त करें, उनको वक़ार दें, उनका एहतराम करें, उनसे मोहब्बत करें, शफ़क़त करें। और अब जब हम किसी मरहले तक पहुँच चुके हैं तो हमें अपनी माँओं का एहतराम करना चाहिए। माँ बच्चे को दूध पिलाती है, उसकी इब्तदाई ज़रूरियात का ख्याल रखती है, उसे बाकायदा तौर पर इस काबिल बनाती है कि वो माशरे में आ सके। उसकी हिफाजत में माँ का किरदार बहुत ही अहमियत रखता है। तो ऐसे में हम देखते हैं, चूँकि हमारे घरों में बच्चे होते हैं, हम उनको देखते हैं, उनकी तरबियत के उन मराहिल को से वो कैसे गुज़रते हैं, कि कैसे उसे बोलना सिखाया जाता है, कैसे उसे दुरुस्त और गलत की पहचान कराई जाती है। हमारी गुफ्तगू का बयान करने का मकसद यह है कि इन तमाम मराहिल में हज़रत सैयदुल औसिया अली इब्न अबी तालिब अलैहि आलाफ व तहियत व सना की तरबियत पैगम्बर अकरम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आगोश रहमत में करार पाई। वो मोहम्मद के जिन्हें मुआशरे में तमाम लोग सादिक और अमीन के एतबार से जानते थे, वो मोहम्मद जो तमाम अखलाक हसना के मालिक थे और मुआशरे का हर फर्द हज़रत सैयदुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेअसत से पहले उनकी अज़मत का और उनकी शान और शौकत का कायल था। ऐसी शख्सियत ने हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली इब्न अबी तालिब की तरबियत की। और यहाँ इस मतलब की तरफ भी इशारा करता चलूँ कि यहाँ पर दो बुनियादी नुक्ते पाए जाते हैं। हमारी नज़र में हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान नबूवत 40 साल में किया, लेकिन आप उससे पहले भी खुदावंद मुताल की तरफ से इस मनसब के लिए इंतखाब शुदा थे और ये तमाम मराहिल आपने माशरे में अपने उसी वजीफे के तहत किए जो खुदावंद मुताल की तरफ से आपको अता किया गया था। लिहाजा हम देखते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत के बाद वहाँ पर यहूदी बाकायदा तौर पर तलाश कर रहे हैं कि एक ऐसा बच्चा आएगा कि जो माशरे के अंदर मुतवल्लिद हो चुका है, कि जो आखिरी नबी है और जो हुकूमत करेगा। और ये सारे मराहिल उन लोगों को पता है कि ये नबी है, लेकिन हम कहें कि नहीं, ये नबी नहीं है, ये 40 साल के बाद जाकर नबी बनेगा। अभी ये माज़अल्लाह पता नहीं क्या जो गुफ्तगू की जाती है। तो हज़रत सैयदुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी थे और उन्होंने अपनी नबूवत का ऐलान खुदावंद मुताल के हुक्म से अपने मुकर्ररा वक्त पर किया। लिहाजा वो हदीस कि जो मनाबे रिवाई में मौजूद है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि कुन्तु नबिय्यन वल आदमु बैनल माए व तीन, यानी जब आदम तकवीन के मराहिल से गुजर रहा था, पानी और मिट्टी के दरमियान था, मैं उस वक़्त भी नबी था। और हज़रत सैयदुल औसिया अलैहि आलाफ व तहियत व सना का ये जुमला भी किताबों में मौजूद है कि कुन्तु वलियन वल आदमु बैनल माए व तीन, यानी मैं भी उस ज़माने में वली था। तो कहने का मकसद यह है कि एक वली की तरबियत एक नबी की आगोश में हो रही है और ये कोई मामूली वाकया
نہیں ہے۔ حضرت سید الاوصیاء علی ابن ابی طالب علیہ آلاف و تحیت و ثنا کی عظمت کے لیے، ان کی شان و شوکت کے اظہار کے لیے، لوگوں سے ان کی برتری کو ظاہر کرنے کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تربیت کے تمام مراحل میں علی ابن ابی طالب کی خود بنفس نفیس تربیت کی ہے اور انہیں اس قابل بنایا ہے تاکہ وہ امت کی رہبری کر سکیں، امت کی قیادت کر سکیں اور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بلا فصل جانشین قرار پائیں۔ تو کیسے ہم حضرت علی ابن ابی طالب کے علاوہ دوسرے افراد کی طرف دیکھتے ہیں کہ جو معاذ اللہ اپنی زندگی میں اسلام سے پہلے وہ تمام قبیح کام کر چکے ہیں کہ جو ایک انسان کو اور ایک مسلمانوں کے حاکم کو نہیں کرنے چاہیے۔ تو یہ ایک باقاعدہ گفتگو ہے، ایک باقاعدہ حوار ہے کہ جسے آزادانہ طور پر ادب کے دائرے میں رہتے ہوئے کرنا چاہیے۔ ہماری گفتگو کا مقصد یہ ہے کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے بچپن میں حضرت عبد المطلب کے ارتحال اور انتقال کے بعد حضرت ابو طالب کی کفالت میں آئے اور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت ابو طالب اور حضرت فاطمہ بنت اسد کی محبتوں کا ایک اچھے انداز میں جواب دینا چاہتے تھے ان کو، لہٰذا جب مکہ میں قحطی آئی اور حضرت ابو طالب دوسرے لوگوں کی طرح مشکلات کا شکار ہوئے، چونکہ کثیر العیال تھے اور آپ کی خاندان میں زیادہ افراد تھے جن کی کفالت حضرت ابو طالب کے ذمہ تھی، تو ایسے میں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے چچا عباس سے کہا کہ ہمیں حضرت ابو طالب کی مدد کرنی چاہیے اور ان کے بچوں میں سے ایک ایک بچہ ہمیں اپنی کفالت میں لے لینا چاہیے تاکہ حضرت ابو طالب کی اس طرح سے کچھ مدد ہو سکے۔ تو اسی مشورے کو تسلیم کیا گیا اور دونوں مل کر حضرت ابو طالب کے پاس آئے اور ان کو اپنی اس تجویز سے آگاہ فرمایا۔ حضرت ابو طالب نے بھی تسلیم کیا اور اس کے نتیجے میں حضرت جعفر حضرت عباس کی کفالت میں چلے گئے اور حضرت علی ابن ابی طالب باقاعدہ طور پر رسمی طور پر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیر کفالت قرار پائے۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اعلان بعثت تک اور نبوت کے باقاعدہ اعلان تک حضرت علی ابن ابی طالب آپ کے تحت پرورش رہے اور پہلے وہ مردوں میں پہلے وہ مرد تھے جنہوں نے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی باقاعدہ طور پر اعلان بعثت کے بعد اعلان نبوت کے بعد آپ کی بیعت کی۔ یہاں پر ہم حضرت سید الاوصیاء علیہ آلاف و تحیت و ثنا کی خود لسان مبارک سے اس مطلب کو نقل کرتے ہیں کہ آپ خطبہ قاسیہ نہج البلاغہ میں اس مطلب کی طرف ارشاد فرماتے ہیں، خود باقاعدہ طور پر احتجاج کرتے ہیں کہ وہ افراد کے جو خود کو حضرت سید الاوصیاء سے افضل قرار دے رہے ہیں اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جانشینی کا زیادہ مستحق قرار سمجھ رہے ہیں خود کو، ان سے درواقع ایک احتجاج ہے، ایک دلیل ہے ان کے پاس کہ تم لوگ کیسے خود کو اس مقام کے قابل سمجھتے ہو۔ وَقَدْ عَلِمْتُمْ مَوْضِعِ مِنْ رَسُولِ اللَّهِ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بِالْقَرَابَةِ الْقَرِيبَةِ وَالْمَنْزَلَةِ الْخَصِيصَةِ، یعنی تم لوگ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سے میری نسبت کو، میری قرابت کو اور میرے خاص مقام کو بہتر جانتے ہو۔ وَزَعَنِي فِي هِجْرِهِ وَأَنَا وَلَدٌ يَضُمُّنِي إِلَى صَدْرِي وَيَقْنُفِ فِي فِرَاشِهِ، یعنی جب میں چھوٹا تھا تو رسول خدا مجھے اپنی آغوش میں لیتے تھے، اپنے سینے سے لگاتے تھے، مجھے اپنے بستر پر سلاتے تھے، میں ان کے جسم کو لمس کرتا تھا، ان کی مہک کو استشمام کرتا تھا، وہ مجھے اپنے ہاتھوں سے نیوالا بنا کر میرے منہ میں ڈالا کرتے تھے اور میں ان کی ایسے پیروی کیا کرتا تھا جیسے ایک بچہ اپنی ماں کی پیروی کیا کرتا ہے۔ میں ان کے ساتھ ہر جگہ جایا کرتا تھا جہاں وہ تشریف لے جایا کرتے تھے، وہ ہر روز اپنے مکارم اخلاق سے مجھے ایک فضیلت تعلیم دیتے تھے اور اس کے اوپر عمل کرنے کی ترغیب دلاتے تھے، تو مجھ سے کوئی افضل کیسے ہو سکتا ہے؟ تو یہیں پر ہم اپنی گفتگو کو اختتام دیتے ہیں اور آپ کی خدمت میں بیان کرتے ہیں کہ حضرت علی ابن ابی طالب کی پرورش حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آغوش رحمت میں ہوئی۔ ہمارے ساتھ رہیے گا، ہم حضرت علی علیہ الصلوۃ والسلام کی حیات طیبہ سے باقاعدہ طور پر کچھ نکات آپ کی خدمت میں بیان کریں گے۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہ۔